السلام علیکم ویئرس، میں آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب بٹن پہ کلک کر دیجئے، تھینک یو۔ تو ویئرس، آج میں آپ کو خشک کھانسی سے مکمل نجات کا آسان گھریلو علاج بتاؤں گی۔ آپ منقع لے لیجئے گا، پنسار سٹور سے مل جائے گا، اور اس کے بیج نکال لیجئے گا، اور آپ خشخاش لے لیجئے گا۔ دونوں کو آپ برابر وزن لے کر اچھی طرح سے کوٹ لیجئے گا، اور پھر اس کی چنے کے سائز کی برابر کی گولیاں بنا لیجئے گا۔ ایک گولی آپ نے صبح، دوپہر اور ایک گولی شام کو نیم گرم پانی کے ساتھ لینی ہے، اور ٹھنڈی اور تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کیجئے گا۔ کھانسی سے بچاؤ کے طریقے: ہوا میں نمی کا مناسب تناسب سانس کی بیماریوں اور کھانسی وغیرہ سے بچنے کے لیے نہایت ضروری ہے۔ جڑی بوٹیوں سے تیار کردہ چائے دائمی کھانسی کے علاج اور پھیپھڑوں کی نالیوں کو کھولنے کے عمل میں بہت مفید ثابت ہوتی ہے۔ آپ شہد کو ابال کر پتلا کر لیجئے، اور اس میں تھوڑی سی دار چینی اور لیموں کا رس ملائیے، اور اس کو ٹھنڈا ہونے دیجئے۔ اس سیرپ کو آپ دن میں 3 بار استعمال کیجئے، یہ آپ کی خشک کھانسی سے نجات دلائے گا۔ آپ گرم دودھ میں کالی مرچ اور ہلدی ملا کر بھی پی سکتے ہیں، اس سے آپ کی خشک اور دائمی کھانسی انشاءاللہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گی۔ اور اگر آپ کو کوئی مسائل کا سامنا ہو تو آپ کومنٹ باکس میں یا واٹس ایپ، ٹویٹر، جی میل کے تھرو اور فیس بک پیج کے تھرو بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔